ایک اور حکومتی واردات سامنے آئی ہے پیٹرول بم کی شکل میں، جب پاکستانی قوم، پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں، پاکستان کی پارلیمنٹ، پاکستان کی اپوزیشن، تمام لوگ حکومت کے ساتھ کھڑے تھے ہندوستان کی جارحیت کے مقابلے میں، اور یقین دلایا تھا انہوں نے کہ اگر ضرورت پڑی تو پاکستان کا بچہ بچہ ارض پاک پر قربان ہونے کو تیار ہوگا. اس دوران موقع پاتے ہی حکومت نے پیٹرول بم کی شکل میں ایک اور بم عوام پر گرا دیا، جس سے پہلے ہی مشکلات میں گھری ہوئی قوم کو مزید مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ حکومت وقت ہوش کے نوخن لے اور اپنی عوام کو مسائل سے نکالنے کی کوشش کرے، اور اسی بڑے دل کا مظاہرہ کرے جو تمام سیاسی جماعتوں اور عوام نے کیا ہے. اسی بڑے دل کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنا یہ اقدام واپس لے اور اپنے آپ کو تنہا نہ کرے. عوام سے جدا ہوں گے تو پاکستان اس میں کوئی مثبت رول ادا نہیں کر سکے گا. اس لیے میرا مطالبہ ہے حکومت سے کہ وہ عوامی مطالبے کو فوری منظور کرے اور اپنے یہ اقدامات واپس لے.